پاکستان ایمبیسی انکارا کی جانب سے آپ سب کو آج 14 اگست کے اس پر مسترد موقع پہ خوش آمدید کہتی ہوں. قل اللہم مالک الملک توت الملک جمہوریہ پاکستان کا یوم آزادی پر پیغام 14 اگست 2018 کو تازہ دم کر کے ان میں نئی توانائی بھر دیتا ہے اور ایک نئے عزم سے وطن عزیز کو ترقی و خوشحالی کے راستے پر گامزن کرنے کے عہد بلا شبہ کرتا ہے. ہم اپنے آبا و اجداد کے مشکور ہیں جنہوں نے آنے والی نسلوں کے وقار اور آزادی کے حصول کے لیے قربانیاں. یہاں پرچم کشائی کی رنگا رنگ تقریب میں خوش آمدید کہتے ہیں. 14 اگست 1947 بدر صغیر پاک و ہند کی تاریخ کا ایک اہم ترین دن ہے. اس دن پاکستان کا خاصیلات اور سفارت خانے کے عملہ اور ویب سائٹ سے حاصل کر سکتے ہیں. بطور پاکستان بطور پاکستانی شہری یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم پاکستان کی فلاح و بہبود کے لیے کیے جانے والے تمام اقدامات میں پیش رہیں. ممالک سے مضبوط تعلقات بنانے میں بیرون ملک پاکستانی انتہائی اہم کردار ادا کر رہے ہیں. پاکستانی کمیونٹی پاکستان اور ترکی کے درمیان ایک پل کی حیثیت رکھتی ہے اور مجھے یقین ہے کہ ہم اپنی انتھک محنت اور دیانتدارانہ کاوشوں کی بدولت پاکستان ترکی تعلقات کو نئی شکل دینے میں ضرور کامیاب ہوں. تھینک یو تھینک یو. مبارک کریں ہم دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کریں, اپنی تمام تر فرائض خوش اسلوبی سے انجام دیں. جس جس مقام پہ ہم کام کر رہے ہیں 100% اپنی تن من دھن کی بازی لگائیں کہ جب شام کو ہم واپس گھر جائیں تو اپنے آپ کو کہہ سکیں کہ آج جو مجھے ڈیوٹی ملی تھی وہ میں نے مکمل طور پر اپنی سیٹسفیکشن اور قوم کی سیٹسفیکشن کے مطابق ادا کی ہے. اسی پاکستان
तस्वीर है ना।